السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله نبی دے روزے تے جانے والوں میرا بھی ان کو سلام کہنا نبی کے روزے پہ جانے والوں میرا بھی ان کو سلام کہنا سلام کہنا ملو تو کہنا کہ کب ملو گے تڑپ رہا ہے غلام کہنا السلام علیک یا یا حبیب اللہ السلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ انہیں یہ کہنا کہ قافلے سے میں چلتے چلتے بچھڑ گئی ہوں انہیں یہ کہنا کہ قافلے سے میں چلتے چلتے بچھڑ گئی ہوں بچھڑ گئی ہوں بلا لو مجھ کو بھی پاس اپنے لگا لو سینے کے ساتھ کہنا السلام علیک یا یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ کدی تے میں بھی مدینے جا کے درود آقا سلام آقا کدی تے میں بھی مدینے جا کے درود آقا سلام آقا نظر ادب دے نال چکا کے درود آقا سلام آقا یہ رائے حق ہے سمل کے چلنا یہاں ہے منزل قدم قدم پر قدم قدم پر پہنچنا در پہ تو کہنا آقا سلام لیجیے غلام آیا السلام علیک یا یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ میری یہ حالت انہیں بتانا غموں کے قصے انہیں سنانا میری یہ حالت انہیں بتانا غموں کے قصے انہیں سنانا انہیں سنانا یہ بارگاہ نبی میں جا کے خدا را میرا پیام دینا السلام علیک یا یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر ہیں لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا بلاوے کے منتظر ہیں لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا یہ کر نہ جا کے میری سفارش کہ سن لو آقا جی یہ گزارش جی یہ گزارش جنہیں بلایا گیا ہے ان میں وہ لکھ دو میرا بھی نام کہنا جنہیں بلایا گیا ہے آقا یہ لکھ دو میرا بھی نام کہنا السلام علیک یا
या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूल अल्लाह। नबी के रोजे पे जाने वालों मेरा भी उनसे सलाम कहना, सलाम कहना। मिलो तो कहना कि कब मिलोगे, तड़प रहा है गुलाम कहना। मिलो तो कहना कि कब मिलोगे, तड़प रहा है गुलाम कहना। मदीने जाके सवालिया लो ने दसना पैंदा की हाल किए, मदीने जाके सवालिया लो ने दसना पैंदा की हाल किए। ओ जान देने दिलां दी बोली पता उनानो के हाल किए, ओ जान देने दिलां दी बोली पता उनानो के हाल की है। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबी या हबीब अल्लाह।